खुदावंद यस्सु का जलाली और बेबयान फजल मेरी बहन, मेरे भाई, मेरी बेटी, आप सबकी रूहों के साथ होता रहे। और मैं आपका भाई पास्टर तारिक लाल कलाम मुकद्दस को लिए हुए क्राइस्ट रिवाइवल चर्च की तरफ से आपके दरमियान मौजूद हूँ। और दुआ है मेरे अजीज़ो, खुदावंद आपको और आपकी कलीसियों को, आपके ख़ानदानों को यस्सु मसीह में मजबूत भी रखे, बहाल भी करे और आगे बढ़ने का भारी फजल दे। खुदा का बेबयान फजल हमेशा आपकी रूहों के साथ होता रहे। सो अजीज़ो, आपकी इंकरेजमेंट के लिए, आपकी हौसला अफजाई के लिए, आपके ठीक फैसलों के लिए कलाम में से एक तरतीब मैंने आपके लिए शुरू की है। और हमारा टॉपिक है आपका अपना ज़ाती फ़ैसला, योर ओन डिसीजन, कि आप किस वक्त में क्या फ़ैसला करते हैं। और वो फ़ैसला बाज़ आपकी बरकत का बाइस बनता है या मुश्किल का, प्रॉब्लम का बाइस बनता है। इट्स अप टू यू। ये आप पर डिपेंड है कि आपके फ़ैसले आपके लिए किस तौर से आपको उनको फिर आगे चल के फेस करना पड़ता है। आई मीन इट। सो मेरे अजीज़ों, आज हम अपने मसीहा यस्सु मसीह की लाइफ से एक बात सीखेंगे। जब हमारे मसीह को पकड़ने के लिए आते हैं, यहूदा इस्करियोती एक बड़ी टीम हजूम के साथ आता है, तो बाइबल क्या कहती है और हमने क्या करना है मेरे बच्चों। सो आओ मेरे साथ देखो खुदा के कलाम में से लूका की अंजील उसका 23 बाब और 22 बाब और उसकी 39 आयत से 39 फ्रॉम वर्स 39। फिर वो निकल कर अपने दस्तूर के मुआफिक जैतून के पहाड़ को गया और शागिर्द उसके पीछे हो लिए। और उस जगह पहुंचकर उसने उनसे कहा, दुआ करो ताकि आजमाइश में ना पड़ो। दुआ करो मेरे बच्चों, दुआ करो। और वो उनसे बमुश्किल अलग होकर कोई पत्थर का टप्पा आगे बढ़ा और घुटने टेक कर यूं दुआ करने लगा कि ए बाप, अगर तू चाहे तो ये प्याला मुझसे हटा ले, तो भी मेरी मर्जी नहीं बल्कि तेरी ही मर्जी पूरी हो। हमारी ज़िंदगियों के अंदर, इन दुखों के अंदर, जिन आजमाइशों में से हम गुज़र रहे हैं, कैसा ज़रूरी है, हमारा मसीहा हमें क्या तालीम देते हैं कि सिर्फ खुदा की मर्जी पूरी हो। बासकत मेरे प्यारो, यकीन जानो, हम सब, हमें पता नहीं होता कि खुदा हमारे लिए क्या कर रहा है, खुदा क्या क्या मंसूबा है। लेकिन चूंकि हम सिर्फ एक सिचुएशन में से गुजर रहे होते हैं, एक आजमाइश में से गुजर रहे होते हैं, एक ऐसी स्पिरिचुअल फोर्स, रूहानी फौजे जैसे हमें घेरे हुए हैं, हम उस सिचुएशन में से गुजर रहे होते हैं और परेशान होते हैं, बड़े हीले करते हैं, दुआएं करते हैं। लेकिन मेरे प्यारो, एक दुआ ज़रूर करो, सीख लो मसीह हमें क्या सिखा रहे हैं कि उन तमाम हालात के अंदर जब पता हो कि होना क्या है, मेरे साथ क्या होने को है, यस्सु सब जानते हैं, मसीहा को पता है, तो भी उन्होंने कहा कि मेरी नहीं बाप तेरी मर्जी पूरी हो। सुनो मेरे बच्चों, यहाँ पर बड़ा कुछ सीखने को मिलता है। आओ देखो मेरे साथ आगे बढ़ो। लिखा है, आसमान से, मेरी मर्जी नहीं बल्कि तेरी ही मर्जी पूरी हो। 43 वर्स, और आसमान से एक फरिश्ता उसको दिखाई दिया और उसे तकवीयत देता था। आमीन। मेरे बच्चों, क्या सीखते हैं आप इससे कि जब हम खुदा की मर्जी को तमाम तरह के हालात के अंदर देखते हैं तो खुदा की मदद भी ज़रूर मिलती है। आमीन। अगर खुदा बाप की मर्जी को मसीह दुनिया में पूरा कर रही हैं तो खुदा बाप ही की तरफ से उस बहुत बड़े निजात के काम के लिए जो आसान नहीं है, फिजिकली बड़े दुख के अंदर से गुजरना है, एक ऐसे डिप्रेशन के अंदर से जिसमें से पूरी दुनिया का गुनाह लादा जाने को है, और एक बड़ी डिप्रेशन है, फिजिकली दुख है, एक जान करने की हालत के अंदर से गुजरने का मकाम है, और वो वक्त शुरू होने को है। उस वक्त में भी मेरे बच्चों, खुदावंद खुदा हमारे मसीहा, हमारे मॉरल जो एक मॉडल हैं, वो ये हमें सिखाते हैं कि तमाम तरह के हालात में मर्जी सिर्फ खुदा की पूरी हो।
میرے پیاروں، بعض کا ہم اپنی مرضیاں کر کے یقین جانو کہ بڑا دکھ اٹھاتے ہیں، بہت دکھ اٹھاتے ہیں، لیکن جب خدا کی مرضی کو ہم اپنی زندگی میں پورا ہونے دیتے ہیں تو یقین جانو مدد بھی پھر خدا کی طرف سے ملتی ہے۔ فرشتہ آیا ہے اور یسوع مسیح کو تقویت دیتا ہے، ہیلپ کرتا ہے، اسپرچلی اسٹرانگ کر رہا ہے۔ فزیکلی تو بڑے دکھ کے اندر سے ہمارے مسیحا نے گزرنا ہے نا بچوں، لیکن اسپرچلی اس کو اسٹرینتھ مل رہی ہے۔ اور بچوں ایک بات سیکھ لو کہ جب بھی آپ جسمانی معاملات کے اندر پھنسے ہیں نا، آپ کی مدد جو آپ کو اسپیشلی چاہیے نا، وہ ہے اسپرچل اسٹرینتھ۔ آمین۔ میری بہنوں سیکھ رہی ہیں آپ اس بات کو؟ میرے بچوں، نوجوان بھائیوں، آپ کو روحانی مدد اگر آپ مل جائے نا، یقین جانو کہ آپ ساری جسمانی آزمائشوں میں سے بڑے اچھے طریقے سے آپ گزر جاؤ گے، آپ پاس کر جاؤ گے، ان سارے معاملات کو آپ پاس کر جاؤ گے، نکل جاؤ گے، کامیاب رہو گے، 100/100 آپ کے آئیں گے اگر روحانی فیصلے آپ کرو۔ جسمانی معاملات کے اندر آپ کے فیصلے روحانی ہوں، آپ کے فیصلے خدا کی مرضی پر ہو، آپ سب کچھ، دوسرے لفظوں میں یہ سکھانا چاہتا ہوں میرے بچوں، سب کچھ خدا پر چھوڑ دو، پھر دیکھو خدا آپ کے لیے کیا کرتا ہے۔ آپ کی کسی کے ساتھ دشمنی ہے، ڈونٹ فائٹ، نہ کرو بچوں، یہ بڑا مشکل ہے، میں بھی اس طرح کے حالات میں سے گزرتا ہوں، لیکن میری پیاری بیٹیوں، میرے بیٹوں، کلام میں لکھا ہے کہ خدا کو انتقام بدلہ لینے دو، لکھا ہے کہ بدلہ لینا میرا ہی کام ہے، انجام، انتقام، سزا، جزا، سب کچھ جب آپ اسے کرنے دو گے، داؤد کی طرح یہ کہہ دے کہ اے جولیت، یہ جنگ میری نہیں ہے، یہ اسٹرگل میری نہیں ہے، میرا خدا بادشاہوں کا بادشاہ، جنگ میں زور آور، صاحب جنگ، وہ سب کچھ کرے گا، وہ میری طرف سے جنگ کرے گا۔ اور خروج 14:14 میں لکھا ہے، اور خداوند تمہاری طرف سے جنگ کرے گا اور تم خاموش رہو گے۔ بچوں، بیٹیوں، بیٹوں، نوجوان بھائیوں، میری عزیز بہنوں، خاموش ہو جائیں، خاموش ہو جائے۔ آپ اپنے سسرال کے اندر ڈسٹرب ہو، بہنوں خاموش ہو جاؤ، دعا کرو، خدا کو کرنے دو۔ بھائی آپ کسی وجہ سے ڈپریشن کے اندر ہے، میرے بھائی خاموش ہو جائے۔ اے کلیسیا کے پیارے لیڈر، پیارے رہنما، تو اگر کسی ڈپریشن میں سے گزر رہا ہے، کلیسیا کے اندر مخالفت ہے، کلیسیا کے اندر بغاوت ہے، خاموش ہو جا۔ لیٹ گاڈ بی گاڈ، گیو ہم چانس، اسے کرنے دے، خدا کو کرنے دے۔ خدا جو کچھ کرے گا میرے پیارے بھائی، میری بیٹی، وہ بہت اچھا ہوگا۔ خداوند یسوع مسیح کہتے ہیں کہ تیری مرضی پوری ہو، اور اگلی آیت میں نظر آتا ہے کہ فرشتہ وہاں پر آتا ہے اور مسیحا کو تقویت دیتا ہے، پھر وہ سخت پریشانی میں مبتلا ہو کر اور بھی دل سوزی سے دعا کرنے لگا، اور اس کا پسینہ گویا خون کی بڑی بڑی بوندیں ہو کر زمین پر ٹپکتا تھا، بڑی بڑی بوندیں۔ اس قدر ڈپریشن کے اندر ہے ہمارا مسیحا، لیکن مرضی باپ کی چاہتا ہے کہ مرضی صرف آسمانی باپ کی پوری ہو، اور جیسے مرضی تیری آسمان پہ پوری ہوتی ہے، خدا باپ زمین پر بھی ہو، ہماری زندگیوں میں بھی ہو۔ میرے بچوں، جب اس کی مرضی پوری ہوتی ہے نا، یقین جان لو میرے پیارے بھائیوں، میری عزیز بہنوں، میری نوجوان بیٹیوں، آپ بڑی برکت پائیں گے، آپ بہت برکت پائیں گے میرے بچوں۔ اس کی مرضی کو اپنی زندگی کے اندر پورا ہونے دو۔ لکھا ہے نا کہ اس نے ان کی خواہش تو پوری کر دی، دل کی مراد تو پوری کر دی، لیکن ان کی جان کو سکھا دیا۔ ایسی مرضیاں نہ خدا سے پوری کرواؤ میرے بچوں کہ بعد میں آپ کو ہی دکھ اٹھانا پڑے۔ خدا کو کرنے دو، خدا کو اپنے معاملات کے اندر مسیحا کی طرح خدا باپ کو انوالو کرو، اپنے معاملات کے اندر شامل کرو، خداوند کو سامنے رکھو۔ آپ کے معاملے، آپ کے جو تعلقات ہیں، آپ کی جو کنڈیشن ہے، جس سچویشن میں سے آپ گزر رہے ہیں، وہ کہیں نہ کہیں معجزات اس میں ضرور ہوں گے، ضرور ہوں گے، ضرور ہوں گے میرے بچوں۔ اور لکھا ہے جب دعا سے اٹھ کر شاگردوں کے پاس آیا تو انہیں غم کے مارے سوتے پایا۔ یسوع بھی غم میں ہیں،
وہ بھی غم میں ہیں لیکن یہ غم میں سو رہے ہیں اور وہ غم میں دعا کر رہا ہے. یہ سیکھ لو میرے بچوں. آزمائشیں ہم سب کی زندگیوں کا حصہ ہے. دعا ہی ایک سورس ہے میرے پیارے بھائی میری بہن کہ جس میں ہمیں صرف خدا سے بات کرنے کی ضرورت ہے, دعا کرنے کی ضرورت ہے. حالات وہ بدل دے گا, دشمنوں کو وہ تتر بتر کر دے گا, سب کچھ وہ کرے گا. آسمان کا خدا سب کچھ کرے گا میرے بچوں. مسیحا کی طرح خدا کی مرضی کو اپنی زندگیوں میں پورا کرو. آمین. سو میرے پیارے بھائی میری بہن, خداوند آپ سب کو برکت دے. مسیح یسوع میں آپ کا دن بہت اچھا گزرے اور یسوع مسیح میں بڑھتے چلے جاؤ میرے پیارو. خوب ترقی کرو, برکت پاؤ, بڑھو اور تمام طرح کے معاملات کے اندر ایسے فیصلے کرو جس میں خدا انوالو ہو. آسمان کا خدا آپ کی طرف آپ کی فیور کے اندر ہو. پھر بچوں ڈرنے کی ضرورت نہیں ہے. حالات جیسے بھی ہے, کلام ہے نا, یسوع ہے نا, پھر اس پر ٹرسٹ کرو, اس پر بھروسہ کرو, اس کے تابع رہو, اس کو کرنے دو. آمین. گاڈ بلیس یو میرے بچوں.